मौजूद नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़श्ता वीडियो में आपने कुरैश का बाहमी मुआहदा के ताल्लुक़ से जो मामला हुआ वो समाअत फरमाई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज आप अबू तालिब और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात और सुवैद बिन सामित का ईमान लाना, मदीना की सफ़ारत में वाज और अक़बा ऊला और अक़बा सानिया के बारे में वाक़या समाअत फरमाएंगे। सुभान अल्लाह इरशाद हो। सन 10 नबवी में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब का, जो अली मुर्तज़ा के वालिद थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन के वालिद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, चचा अबू तालिब। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन हुए? चचाज़ाद भाई हुए और दामाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं। आप शेर खुदा हैं इंशाअल्लाह। उनके शान में भी एक वीडियो अपलोड करेंगे। आप इल्म के दरवाज़ा थे। आपके चचा अबू तालिब का इंतकाल हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ज़िल्ले हिमायत में परवरिश पाई थी, समझा कि नहीं? इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत रंज हुआ। दादा जान के बाद हुज़ूर के चचा अबू तालिब ने ही परवरिश की थी। उनके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी जौज़ा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वफ़ात पाई। इन बीवी ने अपना सारा माल राहे खुदा में सर्फ कर दिया था। सबसे पहले ईमान लाई थी। फरिश्ते खुदा का सलाम उनको पहुंचाया करते थे। हज़रत अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा शाफ़े महशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त सदमा हुआ और इस साल का नाम आमुल हुज़्न रखा, यानि गम का साल। आपके चचा और अहलिया का भी विसाल हो गया, इसलिए आपको काफ़ी सदमा हुआ। सुवैद बिन सामित का ईमान, इन्हीं अय्याम में यानि इन्हीं दिनों में सुवैद बिन सामित मिला। सुवैद बिन एक सामित एक शख्स था, समझे? उनका लक़ब अपनी कौम में कामिल था। उसने अपने कुछ अशआर सुनाए, शेर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास कुरान है जो इससे अफजल है। कुरान सुनकर वो बिला तामुल ईमान ले आया। जब वो लौटकर मदीना गया तो कबीला खजरज ने उसको कत्ल कर दिया। बाज ने लिखा कि वो ईमान नहीं लाया था, इख्तिलाफ है। मदीना की सफ़ारत में बाज, इन्हीं अय्याम में अबुल हशीर अनस बिन राफ़े मक्का में आया। उसके साथ चंद नौजवान थे जिनमें अयास बिन माज भी था। ये लोग कुरैश के साथ अपनी कौम खज़रज की तरफ से मुआहदा करने आए थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ ले गए और वाज़ फरमाया, कुरान करीम पढ़कर सुनाया। अयास बिन माज सुनते ही बोला, ऐ मेरी कौम, ये तुम्हारे लिए इस मकसद से बेहतर है जिसके लिए तुम यहाँ आए हो। अनस बिन राफ़े ने उसको डांटा और कहा, चुप रह, हम इस काम के लिए नहीं आए हैं। अयास वापस जाकर चंद रोज़ बाद मर गया। मरते वक्त तस्बीह व तहलील उसकी ज़ुबान पर जारी था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह के बारे में। फिर अय्याम हज आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के पास जाकर वाज़ फरमाने लगे। बनु खज़रज के 6 आदमियों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई जो मदीना से मक्का में हज के लिए आए थे। उनके नाम हस्बे जेल हैं, अबू अमामा, औफ, राफ़े, कुतैबा, उक़बा, जाबिर। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कुरान पढ़कर सुनाया और दावत इस्लाम दी। तौफ़ीक़ इज़ दी, अल्लाह की तौफ़ीक़ से, और उन्होंने बसिदक़ दिल इस्लाम कबूल किया। ये लोग रुखसत होकर मदीना वापस आए, जहाँ चंद आदमियों में बैठते थे
اسلام ہی کا ذکر کرتے تھے۔ آخر یہ ذکر و اذکار کا ایسے بڑھے کہ انصار کا کوئی مکان، انصار کہتے ہیں جو مکہ سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا گیا اور کافی اذیتیں دی گئیں، یہاں تک کہ کفار مکہ، اللہ معاف کرے، معاذ اللہ آپ کے قتل کے در پہ ہو گئے۔ آپ نے حضرت علی کو مکان میں ٹھہرا کر جب آپ کے مکان کو گھیر لیا گیا، وہ بھی واقعہ آئے گا۔ آپ سورہ یاسین پڑھتے ہوئے بیچ سے چلے گئے، وہ لوگ اندھے ہو گئے، یعنی دکھائی نہیں دیا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ گئے، آپ کے ساتھ جو گئے اور پھر بعد میں جو آئے، تو مدینہ میں جو لوگ تھے وہ ان کی مدد کی، زمین دیا، رہنے کو گھر دیا، اپنے تجارت سب میں شامل کیا، یعنی بھائی سے بھی زیادہ۔ اور آج کل تو بھائی بھائی کا دشمن بنا ہوا ہے، اللہ ہدایت دے۔ سب نہیں ہے، جہاں جہالت ہے، جہاں لالچ ہے، وہاں یہ سب بات ہے۔ تو وہاں کے لوگ جو مدد کی وہ انصار کہلائے۔ آپ کون ہیں؟ انصاری۔ انصاری، تو اسی حساب سے آپ کا نام انصار مانے ہوتا مدد کرنے والا، سمجھا؟ ہاں، تو لیکن یہاں جہالت ہے۔ بہار کے دربھنگہ ضلع میں انصاری برادران کو کتنے لوگ جلہا کہتے ہیں، تو جلہا کچھ ہوتا نہیں ہے، اصل جہل سے بنا ہے، جوہلا ہوتا ہے، تو اس کو لوگ جلہا کہتے ہیں۔ کچھ جہالت ہوتی ہے، اس کے بنا پر پتہ نہیں کون رکھ دیا نام۔ اللہ محفوظ فرمائے برے لقب سے پکارنے سے، آمین۔ تو انصاری، انصار مدد کرنے والا، سمجھا؟ تو وہ لوگ جو انصار تھے، سمجھا کہ نہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھ کر سنایا۔ آخر ذکر و اذکار ایسے بڑھے کہ انصار کا کوئی مکان اس ذکر سے خالی نہ تھا۔ دوسرے سال انصار کے 12 آدمی، کس کے؟ انصار کے، انصار کے 12 آدمی حج کو مکہ معظمہ آئے۔ ان میں 5 تو وہ پہلے ہی تھے اور 7 آدمی نئے تھے، جن کے اسماء مبارک یعنی نام یہ ہیں: معاذ، ذکوان، خالد بن مخلد، عبادہ بن صامت، عباس بن عبادہ، ابو الحشیم، مالک ارین۔ ان لوگوں نے عقبہ کے قریب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی بیعت کی۔ ہم دونوں نے بھی حضرت مناظ الحسن قادری رضاقی سے بیعت ہوئے ہیں، قادری سلسلہ ہے، دعا کریں اللہ دین میں قائم فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور حضرت محبوب سبحانی قطب ربانی مقبول ہر دو جان شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا نگاہ کرم ہو انشاءاللہ۔ تو بیعت ہم لوگ ہوئے ہیں، تو وہ بھی بیعت ہوئے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو بیعت کی تو کس چیز پہ بیعت لیے؟ اس وقت دین پھیلا نہیں تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ برائیاں کو ختم کرو اس چیز پہ بیعت لیتے تھے۔ ابھی تو ماشاءاللہ دین پھیل چکا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ کریں گے، نہ اپنی اولاد کو ماریں گے، نہ چوری کریں گے، نہ زنا کے مرتکب ہوں گے، نہ کسی پر جھوٹی تہمت لگائیں گے۔ جھوٹی تہمت، کسی پہ الزام، یہ بہت بڑا گناہ ہے، جھوٹ سے بھی۔ جب یہ لوگ رخصت ہونے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ام مکتوم اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن کی تعلیم کے لیے ان کے ساتھ کر دیا۔ مدینہ پہنچ کر ابن ام مکتوم قرآن کی تعلیم کرتے تھے اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کار امامت انجام دیتے تھے۔ تھوڑے ہی عرصے میں یہ نوبت ہوئی کہ مدینہ کا کوئی گھر ایسا نہ رہا جس میں کوئی مرد یا عورت مسلمان نہ ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب اخبار ثانیہ بھی سماعت کر لیں۔
1 سال تک مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں رہے۔ ایام حج آئے تو جو لوگ ایمان لا چکے تھے ان کے ہمراہ، ان کے ساتھ لے کر ادائے حج کے لیے مکہ معظمہ روانہ ہوئے۔ ان کے ہمراہ کچھ لوگ غیر مسلم بھی تھے جو ایمان نہیں لائے تھے، مگر ان کی تعداد تھوڑی تھی۔ مکہ پہنچ کر مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ایام تشریق کہتے ہیں چاند کی ہر 11ویں 12ویں 13ویں تاریخ کو ایام تشریق کہتے ہیں۔